الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلم الحق بالحق أبو الحاكم
دیئے ہجرت تک، ہجرت تک فقہ کی تاریخ میں صرف اتنا ہے کہ دو دو رکعت کی نمازیں پڑھی جاتی تھیں ہجرت تک. ہجرت کے بعد پھر آہستہ آہستہ احکام بدلے اور ظہر کی، عصر کی اور عشاء کی چار چار رکعتیں قرار پائیں اور خصوصیت سے جس سال جنگ بدر واقع ہوئی اس سال مسلسل احکام آئے، مسلسل صبح شام ظہر عصر یعنی حکم پر حکم آیا. اچھا تو آپ کے معلومات کے لیے کیونکہ ہم نے دوسری ہجری تک پہنچ چکے، یہ دلچسپی سے خالی نہیں ہے یہ اطلاع کہ یہی وہ سال ہے جب کہ ماہ مبارک رمضان کے روزے واجب ہوئے، یعنی جنگ بدر میں لڑنے والے روزہ دار تھے، ماہ مبارک رمضان کے روزے اسی سال واجب ہوئے. شعبان میں حکم آیا کہ آنے والے رمضان میں روزہ واجب کر دیا گیا ہے، رمضان کی 17 کو جنگ بدر واقع ہوئی، روزے کے عالم میں روزہ دار لڑنے کے لیے گئے. یہی وہ سال ہے، سال دوم ہجرت کہ جس میں جہاد واجب ہوا اور جہاد بھی اسی اتفاق سے اسی ہفتے میں وہ آیت آئی جہاں رمضان کے روزے واجب ہوئے وہاں جہاد کو واجب کیا اور جہاد بھی نازل ہوئی. اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان اللہ علی نصرهم لقدیر الذین اخرجوا من دیارهم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ. یہ حکم جہاد آیا اور اسی حکم جہاد کی بنا پر بدر کی لڑائی ہوئی. سن دو ہجری حکم جہاد آیا، رمضان کے روزے واجب ہوئے، سن دو ہجری ظہر کی نماز پڑھ رہے تھے، دو رکعت نماز بیت المقدس کی طرف منہ کر کے پڑھی اور دوسری رکعت کے سجدے میں حکم ہوا قبلہ بدل دو، خانہ کعبہ کا قبلہ بنایا. اس مسجد کو وہ قبلہ قائم کہتے ہیں کہ جہاں ایک ہی نماز میں قبلہ بدل دیا گیا. لیکن اگر کوئی اور شخص اس طرح سے ایک ہی نماز میں سمت بدلنے کی کوشش کرے تو اس کی نماز باطل ہے. آپ ملاحظہ فرمائیں یہ پیغمبر ہی کیسے دیتا ہے. چنانچہ آئے تحویل قبلہ بھی اسی عالم میں نازل ہوئی. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، ہم تجھ کو اسی طرف موڑ دیں گے، اس قبلے کی طرف جس قبلے کی طرف سجدہ کرنے کو تیرا دل چاہتا ہے، تیرا دل چاہتا ہے، تیری مرضی ہم کو پسند ہے. اس لیے حبیب اب تم چاہتے ہو کہ مکہ قبلہ قرار پائے تو تمہاری مرضی ہماری مرضی. مسلمانوں سے کہہ دو سمجھائیں حالت نماز میں ظہر کی نماز ہو رہی تھی کہ آخر کی دو رکعت خانہ کعبہ کی طرف پہنچی گئی. محمد بن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ پہلی نماز عصر کی تھی کہ جو خانہ کعبہ کی طرف سن کو صحیح کر کے پڑھی گئی،
تو انہوں نے بھی جو ہے غلطی نہیں کی، یعنی مکمل نماز پہلی عصر کی ہے، ورنہ وہ نماز دو رکعتیں بیت المقدس کی طرف، دو رکعتیں خانہ کعبہ کی طرف ہوئی، وہ ظہر کی نماز تھی. تو اب کتنے احکام آئے؟ دوسری ہجری، تحویل قبلا، حکم جہاد، وجود فرضیت روزہ، اس کے بعد حکم خمس، یہی دوسری ہجری، خمس کو واجب کیا. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى. اس لیے کہ جب جہاد کا حکم مل چکا تھا تو یقیناً مال غنیمت کی توقع تھی، جب مال غنیمت کی توقع تھی تو تقسیم کو اگر معین نہ کر دیا جاتا تو گویا تکمیل نہ ہوتی، اس لیے خمس کا حکم بھی اسی سال آیا. سن دو ہجری، اس سے یہی سن دو ہجری ہے کہ جس میں شادی ہوئی سیدہ صلوات اللہ وسلم، تو آجا مسلمان مورخین نے اختلاف کیا کہ بدر کے پہلے شادی ہے یا بدر کے بعد شادی ہے، مگر سبوں نے یہ کہا کہ دوسری ہجری میں شادی ہوئی. اب جو تاریخ مقرر ہو اس دواج کی وہ آپ جانیں، مگر وہ سن دو ہجری ہے. یہی وہ سن ہے جنگ بدر کبری کا کہ جہاں پیغمبر اسلام پر حکم آیا کہ تم زکات کو واجب کر دو، ان کے وجود کا حکم آیا، زکات کی فرضیت کا حکم آیا، فطرے کے وجود کا حکم آیا. جب کتب علیکم الصیام والی آیت نازل ہوئی کہ روزہ واجب کیا گیا، کما کتب علی الذین من قبلکم، تو ظاہر ہے عید بھی آنے والی تھی، جب عید آنے والی تھی تو پھر فطرے کو بھی واضح کرنا تھا، اس لیے احکام فطرے کے، زکات کے، صدقات کے سب اسی سن دو ہجری میں آئے. آپ کے اطلاع کے لیے یہی وہ سن دو ہجری ہے کہ جس میں پیغمبر اسلام نے مختلف احکام کو بتلاتے ہوئے نماز جمعہ کی تلقین کرتے ہوئے آپ نے مختلف مقامات پر خطبوں کی اجازت دی ہے. یہ ایک مستقل مسئلہ ہے، میں اس کو فی الحال اس مجلس میں نہیں چھوڑوں گا، مگر یہ بتلانا چاہتا تھا کہ خطبہ نماز جمعہ بھی گویا اسی دوسری ہجری سے متعلق ہے. سن دو ہجری تاریخ اسلام کا بڑا اہم سن ہے، لڑائی کے اعتبار سے، احکام کے اعتبار سے، پیغمبر کی کامیابی کے اعتبار سے، سیدہ کی شادی کے اعتبار سے، احکام کی فرضیت کے اعتبار سے، نماز، روزہ، زکات، خمس، جہاد، فطرہ اور نماز عیدین کا حکم آیا اسی سن دو ہجری میں کہ نماز عید رسول پڑھیں. میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ ادوار فقہ اگر معین کی جائے، کہ انہیں ہسٹری لکھی جائے کہ احکام کیسے کیسے آئے، ایک دن میں تو نہیں آ گئے احکام، آہستہ آہستہ ہے، تو سن دو ہجری کے احکام میں نے تقریباً آپ کے سامنے سب سے سب رکھ دیے. اور یہ اس لیے رکھ دیے کہ مدینے میں تشریف لانے کے فوراً بعد پیغمبر اسلام نے اپنے طریقہ فکر کو اس طرح سے پیش کیا کہ اب تک جو زمانہ گزرا ہم نے سمجھانے کی کوشش کی، بتلانے کی کوشش کی، اور چاہا کہ لوگ بڑی ہمدردی کے ساتھ ہمارے پیغام پر غور کریں.
اب اگر اس طرح سے غور نہیں کرنا چاہتے تو ہم کو یہ حکم مل گیا ہے کہ اب ہم لڑیں، قتال کریں، جہاد کریں، اور وہ لوگ جو ہماری ہمدردیوں سے ناجائز فائدہ اٹھاتے تھے اب ان کو تلقینوں کا سامنا کرنا پڑے گا. میرے مولا فرماتے جو ایک وصیت نامے میں امام حسن کے لیے کان الحرق رفقہ جب مروت کو تمہارا دشمن بے مروتی سمجھے تو بے مروتی کر کے دیکھو وہ اس کو مروت سمجھے گا. یہ امام المؤمنین کا ارشاد ہے حسن ابن علی کے لیے، یعنی جب مدارات سے مدارات ہو رہی ہو اور دنیا یہ سمجھے کہ نہیں ہمارے لیے یہ دشمنی ہے تو معصوم فرماتے ہیں کہ پھر ایسے شخص کے ساتھ دشمنی کر کے دیکھو جو اس کو یقیناً دوستی سمجھے گا. چنانچہ یہی اصول ہے جنگ بدر کبرا کا کہ سمجھانے کی جب ساری صورتیں ختم ہو گئیں تو ایک مرتبہ پیغمبر اسلام نے یہ طے کر لیا کہ جو کچھ بھی ہو اب کھل کے لڑائی ہو. انبیاء مرسلین اور انبیاء ما سبق میں کسی نبی نے میدان جہاد میں اس طرح سے صفوں کو درست نہیں کیا جس طرح سے سرکار خاتم نے درست کیا. لیے انگریزوں نے پیغمبر کو لکھا دا فائٹر پروفیٹ، انگریزوں نے لکھا دا کنکرر پروفیٹ، انگریزوں نے لکھا کہ وہ نبی جو جنگ آزما ہے، وہ نبی جو فاتح ہے، وہ نبی جو سپاہی ہے. یہ اسی پیغمبر کی شان ہے کہ جس کے متعلق یہ ارشاد ہوا کہ وہ مسجد کا تنہا عبادت گزار بندہ ہے کہ میدان کا بھی تنہا شجاع سپاہی ہے کہ جس کی شجاعت کو کوئی نہیں پہچان سکا. دنیا نہ جان سکی کہ رسول کتنے شجاع ہے اور ان کے شجاعت کی جو تعریف کی تو پھر علی نے کی، اس لیے تو خدا شجاع کو جانتا تھا. انہیں کسی نے اصحاب کرام رضی اللہ عنہم میں سے کسی نے شجاعت پیغمبر کی وہ تعریف نہیں کی جیسے کہ امیر المومنین نے کی. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ یہ ہے وہ رسول جن دنوں کو میں ہمیشہ خطبوں میں پڑھتا ہوں، آپ سن لیں، الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولا المؤمن الحق بالحق، جو گزر چکے ان کا خاتم، جو آنے والے ہیں ان کے لیے دروازے کا کھولنے والا، جو گزر چکے ان کا خاتم، جو آنے والے ہیں ان کے لیے دروازوں کا کھولنے والا، حق کا اعلان کرنے والا، حق کے ساتھ آگے بڑھنے والا، لا تعصل فی عزم ولا واہم فی عزم ولا تعصل فی قدم، یعنی وہ جس کے پاؤں کبھی رہ حق میں نہیں تھکے، وہ جس نے آثار خستگی نہیں پائے گئے، وہ جو کبھی تھکتا ہی نہ تھا. ارشاد فرماتے الدافع جلسہ فی الاباطیل والدامع سولا فی الاضالین، وہ جس نے باطل کے لشکروں کے منہ پھیر دیے، وہ جس نے گمراہی کی طاقتوں کے سموہ پر تماشے مار مار کر ان کے چہروں کو موڑ لیا، یہ وہی کہہ سکتا تھا جو جان رہا تھا مقام شجاعت. الدافع جلسات الاباطیل والدامع صولات الاضالین، تو اس شجاع نے یہ ضروری جانا کہ اب نبی اب سپاہی کی صورت سے بھی آئے اور دنیا کو یہ بتلا دیں کہ ہم اپنے پیغام کو اس طرح سے پہنچا رہے ہیں
کہ اب ہم اپنے دشمنوں کو نہیں چھوڑیں گے. گفتگو چھو گئی, ہم اپنے دشمنوں کو اب نہیں چھوڑیں گے. اور اے ابو جہل تجھے مرنا ہے, اور اے عقبہ ابن ابی معیط تیری لاش کو لہو میں تڑپتا ہوا میں دیکھوں گا, اور اے سرداران قریش تم نے میری مخالفت کی ہے, تمہاری لاشوں کو ایک گڑھے میں دبا دیا جائے گا. آؤ جمع ہو جاؤ, میں کہہ رہا ہوں کہ یہ 313 کا لشکر ہے میرا مختصر, تم ہزاروں کی تعداد میں ہو, لیکن اللہ اس نے وعدہ کیا ہے لقد نصرکم اللہ ببدر, اللہ نے بدر میں تمہاری مدد کی. یہ عجیب نسبتیں ہیں, رسول کو یقینی میں کوئی اور پالے اور خدا کہے کہ حبیب کی یقین تھا کیا ہم نے تیری پرورش نہیں کی, رسول کی جنگ میں کوئی مدد کرے اور اللہ کہے کہ اللہ نے تمہاری مدد کی بدر میں. ان آیتوں کو سمجھ لیجیے, اور اسی مقام پر میں اس آیت کو پھر شروع کرتا ہوں, مگر اس آیت کے لیے سورہ روم سے ایک آیت پڑھنا ضروری ہے. لقد ارسلنا من قبلک رسلنا الى قومهم, ہم نے شروع سے پہلے ان کی مختلف قوموں کے پاس ان کے رسولوں کو بھیجا. لقد ارسلنا رسلنا من قبل, اور یہ حق ہے ہمارا کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. سلسلے کو یاد رکھیے, فانتقمنا من الذين اجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين, یہ ہمارا حق ہے کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. ہم پر یہ حق ہے, جب صاحب ایمان ہم کو مدد کے لیے پکارے ہم مدد کریں گے, اور بدلہ لیں گے مجرمین سے. قرآن مجید میں جب لفظ انتقام خداوند عالم سے منسوب ہو تو اس انتقام کے وہ معنی نہیں ہوتے کہ جیسے آپ لوگ گفتگو میں کہتے لیں گے انتقام, یعنی ہم لیتے ہیں بدلہ تشفی کے لیے, ہم لیتے ہیں بدلہ اپنے دل کی تشفی کے لیے, ٹو سیٹسفائی اور سیلف. ہمارے پاس انتقام ہے ریونج, بدلہ لینا. اللہ نے جب گفتگو کی انتقام کی یعنی سزا دیں گے, عذاب نازل کریں گے, ان کو ان کا بدلہ ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ صاحبان ایمان کو انہوں نے ستایا, اور یہی مدد ہے صاحبان ایمان کی, کون حقاً علینا نصر المؤمنین, اور صاحب ایمان گم کم کی مدد کرنا ہمارا حق ہے. تو اب اگر کوئی ایماندار آدمی آج بھی جی رہا ہے تو اس کو یہ حکم ملا کہ مایوس ہو جانا کفر ہے اگر وہ مومن ہے. تو اس لیے کہ تمہاری مدد کرنا اللہ نے اپنی ذات پر واجب کر لیا ہے, اس لیے نا امید نہ ہونا. کان حقاً علینا نصر المؤمنین, اس آیت کے متعلق بہت سے ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ کب پڑھنا چاہیے, کس وقت پڑھنا چاہیے, اس کے پڑھنے سے کیا طریقے ہیں, کس طرح سے مسائل حل ہو جاتے ہیں. بہت صورت جب کبھی دعاؤں کی گفتگو آئے گی تو میں عرض کروں گا. کان حقاً علینا نصر المؤمنین, یہ ہم پر حق ہے کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. فانتقمنا من الذین اجرموا, ہم نے مجرمین سے بدلہ لیا, ہم نے صاحبان ایمان کی مدد کی. سورت الفرقان کی جس آیت پر میں بحث کر رہا ہوں وہ آیت یہ ہے, وہ کذالک جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین, اور ہم نے اسی طرح سے ہر نبی کے لیے اس کے دشمن کو مجرم قرار دیا. وہ کفا ربک ہادیا و نصیرا, اور کافی ہے تیرے رب کے لیے کہ وہ ہادی بھی ہے اور نصیر ہی. تیرا رب ہدایت بھی کرتا ہے, مدد کرنے والا بھی ہے. اس لیے
ہر نبی کا دشمن مجرم، ہر نبی کا دشمن مجرم. سب سے پہلے بھی جو رسول آئے ان کے دشمن بھی مجرم تھے. تو میں نے کبھی عرض کیا تھا کہ ایک مستقل وقت چاہیے کہ انسان نفسیات و جرم پر گفتگو کرے. سائیکالوجی آف کرائم، جرم کیا ہے؟ نفسیات و جرم کیا ہے؟ حقیقت و جرم کیا ہے؟ مجرم کس کو کہتے ہیں؟ بہت عجیب بات ہے. دیکھیے حقیقت و جرم کیا ہے؟ آپ کے نزدیک، آپ کے قانون میں، آپ کے لا میں، آپ اس کو لیجسلیٹ کر رہے ہیں، وہاں مجرم کے کیا معنی ہے؟ قرآن میں مجرم کے کیا معنی ہے؟ ہر نبی کا دشمن مجرم رہے. اور اے حضرت، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ، کب کہا؟ اگر یہ مقام سمجھ میں آ جائے تو میں زیادہ پریشان نہیں ہوں گا سمجھانے. کب کہا یہ آیت؟ کب آئی؟ اتنے سلسلے سے آپ سن رہے ہیں نا، آپ کو تو کیوں اٹھنا چاہیے تھا. یہ آیت اس وقت یہ جو قال الرسول یا ربی ان قومی تقضی حاضر القرآن محجورا، اور رسول کہیں گے پروردگار میری قوم قرآن کو محجور بنا چکی تھی، اس طرح سے ہم نے ہر نبی کے دشمن کو مجرم بنایا، تو وہ مجرم قوم میں ہے یا قوم سے خارج؟ کہا ہے وہ مجرم؟ وَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ. وہ عدو یہودی ہے، مجوسی ہے، نصرانی ہے، کون ہے؟ اس اعتبار سے پہلے مجرم کو لوکیٹ کرنا پڑے گا، مجرم کو پہلے دیکھنا پڑے گا کہ یہ کون ہے، کس مقام پر اس کو پہچانا جا سکتا ہے. چاہیے قرآن مجید اگر مجرم کی تعریف کر دے تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہتر کوئی اور موقف نہیں ہے. اور سورۃ الانعام کو یاد رکھیے، ممکن ہے یہ آج کی تقریر میں یہ ایک ہی آیت اگر آپ کے ترجمے کے ساتھ آپ کے ذہن میں رہ جائے کافی ہے. اذا جاءتکم آیۃ، جب ان کے پاس کوئی آیت آتی ہے، قالوا وہ کہتے ہیں لن نؤمن، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، حتیٰ یوتا ما اوتی رسول اللہ، یہاں تک کہ ہم کو بھی تو وہی دے جو اپنے رسول کو دے رہا ہے. سورۃ الانعام یعنی اذا جاءتہم آیۃ قالوا لن نؤمن، کہتے ہم ایمان نہیں لائیں گے، حتیٰ یوتا ما اوتی رسول اللہ، جو اللہ کے رسولوں کو تو نے دیا ہے نا، اگر ان کو معجزے دے رہا ہے ہم کو بھی دے، اگر ان سے کتاب نازل ہو رہی ہے وہ کتاب ہم کو دے، اگر ان کو اقتدار دے رہا ہے تو وہ اقتدار ہم کو دے، اگر ان کو تشریع کا مجاز بنا رہا ہے ہم کو تشریع کا مجاز بنا، اگر ان کو امر و نہی کا ذمہ دار بنا رہا ہے ہم کو بھی امر و نہی کا ذمہ دار بنا، اگر وہ تیری مرضی کے نمائندے ہیں تو ہم کو بھی اپنی مرضی کا نمائندہ بنا. لن نؤمن حتی یوتا ما اوتی رسول اللہ، وہ کہتے ہیں کہ ہم کو بھی وہی عطا کر جو اللہ کے رسولوں کو تو نے دیا. ارشاد ہوتا ہے تو یہ کون لوگ ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ ارشاد ہوا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ الذین اجرموا، یہ وہ اولئک الذین اجرموا، یہ وہ لوگ ہیں جو جرم پیشہ ہیں، جو مسلسل جرم کر رہے ہیں، جن کے لیے عذاب ہے. تو اس طرح سے کہ سیصیبہم صغار عند اللہ وعذاب شدید بما کانوا یمکرون، اللہ ان کو ٹھکرا دے گا، ان کے شدید ترین عذاب نازل کرے گا اس لیے کہ وہ مکار تھے. تو پہلا تعارف مجرم کا یہ ہے کہ جب کوئی آیت نازل ہو تو مجرم یہ پوچھے ہمارا دخل کتنا ہے، یہ مجرم ہے.
یعنی امر رسول میں جو شرکت چاہے وہ مجھے نہیں. یہ ہمیں نہیں سمجھا دے کہ قرآن میں امر رسول میں جو شرکت چاہے وہ مجھے نہیں. اس لیے کہ خدا نے اس کو اختیار دیا تو کیا کہتے ہیں لنوں میں حتی نوتا مثلا ما اوتیا رسول اللہ. خدا سمجھاتا ہے اللہ اعلم حیث یجعل رسالته. اللہ بہتر جانتا ہے کہ اپنی رسالت کو کہاں رکھے. تو یاد رکھو سیب الذین اجرموا صغار من اللہ وعذاب شدید. تو جرم کرنے والوں کو اللہ کے نزدیک بہت سخت عذاب اور بہت سخت رسوائی کا سامنا ہوگا. تو تاریخ جرم آپ کے سامنے نگاہوں کے سامنے پہنچائی سورت الانعام کو دیکھی ہو. یعنی وہ جو مداخلت چاہے امر رسول میں. اچھا آپ ہی کو حکم ملا, ہم کچھ نہیں کر سکتے اس میں. ہم لنام میں امر نہیں چاہیے کیا ہم کو آپ کے امر میں کوئی اختیار نہیں ہے. یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ. یہ جاہلیت کا گمان ہے کہ رسولوں کی باتوں میں ہمارا بھی دخل ہو. مجرم کی تاریخ سورۃ الانعام. اور دوسرے مقام مجرم احساس ہوتا ہے سورۃ توبہ. سورۃ توبہ, سورۃ توبہ میں آپ دیکھیں گے تو پتا چلے گا کہ وہاں تو صاف طور پہ کہا کہ حق کا فرق تم بادہ ایمان ہے. تم تو ایمان کے بعد کافر ہو گئے. تم تو ایمان کے بعد کافر ہو گئے. یہ اللہ کی مرضی ہے کہ اب تم میں سے جو معافی چاہے اس کو بخش دے اور جو اپنی حالت پر باقی رہے اس کو عذاب علیم میں مبتلا کرے. یہ سورہ توبہ میں مجرم کی تعریف ہے. سورہ توبہ میں نے یہ سوروں کے نام اس لیے دیے ہیں کہ وہ حضرات جو پڑھے لکھے ہیں ان کے لیے تلاوت میں آسانی ہو. سورۃ الانعام میں کہا جو شریعت میں امر رسول میں دخل دینا چاہے وہ مجرم ہے. سورہ توبہ میں کہا جو ایمان کے بعد کافر ہو جائے وہ مجرم ہے. اور اس کے بعد پھر وہی منافقین و منافقات کا تذکرہ ہے کہ کون لوگ ہیں اور ان کا کیا عمل ہے, وہ کیسے لوگ ہیں. یعنی ایک معمولی سی مثال دی, مجرم وہ لوگ ہیں, مجرم وہ لوگ ہیں. ارشاد ہوا یا مرینا بے من کرے وہ یعنی ہونا انل محروف. برائی کا حکم دیتے ہیں, نیکی سے روکتے ہیں. مجرم مجرم امر بالمعروف نہیں انل منکر ہے ایمان. یہ کہتے ہیں نہیں, معروف سے رک جاؤ اور منکر کی طرف آگے بڑھ جاؤ. اچھا تو ان کے لیے کیا ہوگا, کیا ہوگا؟ بڑی عجیب بحث ہے. ان کے لیے پہلی منزل یہ ہے کہ ارشاد ہوا کہ قیامت کے دن ان کے حساب لینے کی ضرورت نہیں ہوگی. قیامت میں ان کا حساب نہیں ہوگا. مجرم جب آئے گا تو ان کا حساب نہیں ہوگا. پھر کیا ہوگا؟ پچپنواں سورہ ہے. پچپنواں سورہ کچھ یاد آیا. سورۃ الرحمن. رحمان یعرف المجرمون بسیماهم فیوخذ بالنواسی والاقدام فبأی آلاء ربکما تکذبان. پہچانا جائے گا مجرمین کو پیشانیوں سے. تو اب ان کی پیشانی اور ان کے پاؤں, ان کا سر اور ان کی ٹانگیں دونوں پکڑ کے ان کو کھینچا جائے گا. فَيُوْقَذُ بِالنَّوَاسِي وَالْأَقْدَامِ. نواسی ناسیے کی جمع ہے. ناسیہ یعنی پیشانی.
یعنی سامنے کے بال اقدام قدم کی جمع ہے, ان کو ان کی پیشانی اور ان کے پاؤں پدر سے گھسیٹ لیا جائے گا اور پیشانیوں سے ان کو پہچان لیں گے مجرم کون ہے. جب پیشانیوں سے پہچان لیں گے تو پھر حساب کی کیا ضرورت ہے, حساب کی کیا ضرورت ہے, معلوم کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ کون کہاں ہے. اس لیے تو معیار قائم ہو گیا اس واسطے سے الرجال بلندیوں پر کچھ مردان خدا ہوں گے. سورۃ الاعراف الرجال فرجال یعرفون کلا بسیماهم, وہ سارے اہل محشر کو پیشانیاں دیکھ دیکھ کے پہچان لیں گے مجرم کون ہے, مسلم کون, مسلم کون ہے اور مجرم کون ہے. اس لیے کہ قرآن نے یہ دو ہی طبقے قائم کیے تھے اور کہا تھا نجعل المسلمین کالمجرمین سورہ نون قلم, کیا ہم مسلم اور مجرم کو ایک کر دیں گے. مسلم مجرم نہیں ہوتا, مجرم مسلم نہیں ہوتا. مسلم وہ جو تسلیم کرے, تسلیم کرے رسول جو آپ لائے تسلیم, مجرم وہ جو آپ لائے سمجھائیے بتلائیے ہمارا حصہ دکھلائیے ہم کہاں تک شامل ہیں وہ بتلائیے ہم کو کتنا دخل ہے وہ ظاہر کیجیے. یہ مجرم کی علامت ہے. مسلم وہ جو آپ لائے ہم تسلیم کرتے ہیں. ارشاد ہوا انت علی المسلمین کل مجرمین, کیا مسلم اور مجرم ہم دونوں کو ایک کر دیں گے. یہ سورہ دین و کلام تو پتا چلا ان کے یہ مجرمین کی منزل بڑی اہم ہے. آخری مقام سورہ سجدہ 32 سورہ قرآن مجید کا ولو ترى المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم يا رسول, جس دن تو دیکھے گا جرم کرنے والوں کو کہ وہ اپنی گردنیں جھکائے ہوئے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوں گے اور کہتے ہوں گے افسرنا ربنا افسرنا وہ سمینا, پروردگار ہم نے دیکھ لیا پروردگار ہم نے سن لیا, کر دینا نعمل صالحا, پروردگار ایک مرتبہ پھر دنیا میں بھیج دے اب اچھے کام کر کے آئیں گے, اب بہت اچھے کام کر کے آئیں گے ہم عمل صالح کریں گے. اس دن مجرم کہیں گے سر کو جھکاؤ کر اور یہ الفاظ کہ ہم نے دیکھ لیا ہم نے سن لیا ہم یقین کرنے والوں میں سے بن کر آئیں گے, پروردگار ہم کو واپس بھیج دے ہم عمل صالح کریں گے. میں نے کبھی عرض کیا تھا کہ یہ عجیب قدرت ہے, عجیب قدرت ہے کہ اگر واقعی روز محشر اس ہنگامے کے بعد مجرمین کی یہ دعا قبول ہو جائے ہو جائے اچھا جاؤ واپس آنکھ کھولو, اب جو دیکھا تو پھر وہی دنیا, تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں اب عمل اچھے کریں گے, کیا خیال ہے اچھے کریں گے؟ نہیں, وہ یہی کہیں گے اور ایک کیا ڈراؤنا خواب دیکھا تھا, وہ مچھر وہ شولے وہ جہنم کے شولے, کیا ڈراؤنا خواب دیکھا تھا. لاؤ ساغر لاؤ سنگ دس لاؤ نغمہ و رباب کو, آؤ میرے دل خوش کرنے کے لیے لاؤ تمام سامان, یہی آوازیں بلند ہوں گی. ان کو جب بھی واپس کیا جائے پھر وہی, اس لیے استعداد اس بات کے لیے آمادہ تھی, لسان استعداد عذاب کو طلب کر رہی تھی کہ یاد ہوا اب واپس بھیجنے کا کون سا مقام ہے. اسی وقت کہہ رہے تھے کہ دیکھو کچھ تو عمل کر لو, یہ نہیں کہا تھا کہ رات رات بھر جاگو, یہ نہیں کہا تھا کہ دن دن بھر سجدے کرو, صرف اتنا کہا تھا کہ رسول آئے تو رسول کا احترام کرو, صرف اتنا کہا تھا عمل پورا نہیں ہوتا تو رسول سے محبت رکھو, صرف اتنا کہا تھا کہ اگر تم سے یہ ممکن نہیں کہ تم بندگی ہماری بجا لاؤ شایان شاہ طریقے پر تو مرکز سے تو وابستہ رہو,
مرکز سے تو قریب رہو، تم نے مرکز کو بھی چھوڑ دیا، رسول کو بھی چھوڑ دیا، مجرم بن کے آج آئے، نو کے سور ربہم آج سر کو جھکائے کھڑے ہیں اور یہ کہتے ہیں پروردگار واپس بھیج دے، عمل صالح کریں گے، تو اب کون سا وقت ہے واپس بھیجنے کا؟ چلو ادھر چلو، آگے بڑھو، یہاں جاؤ۔ تو ایسی منزل پر جب آپ نے یہ دیکھ لیا کہ نبی کا دشمن مجرم ہے، تقریر آپ سمجھتے ہوں گے کہ میں بدر کبرا کے عنوان پر ہوں اور یہیں سے میں گفتگو کو موڑنا چاہتا ہوں۔ مجرم کون؟ جو رسول کے ساتھ چل کر مویا، جو ایمان لا کر کافر ہو جائے، جو پہچان کر انکار کر دے، جو جان کر انجان ہو جائے، مجرم ہے، مجرم ہے۔ ارے وہ اور بات ہے، ہم کو کیا معلوم تھا، ہم کو تو خود بھی پتا نہیں تھا، یہ اور ہے، مجرم ہے وہ جو جان رہا ہے، پہچان رہا ہے، سمجھ رہا ہے، اس کو اتنی سوجھ بوجھ ہے کہ وہ جانے کہ اس نے کیا کیا ہے۔ ان تمام منازل کے بعد بھی جب کہ رسول کہہ دو کہ دیکھو اس کتاب میں سب کچھ ہے اور اس کتاب کے لیے یہ اسکیل ہے، یہ نظام کو چھوڑ، کتاب کو اپنا بنا کر، حکم کو اپنے مطابق کر کے جو آ جائے، یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا۔ تیرے رب کافی ہے، وہ ہادی بھی ہے، ہدایت کرنے والا بھی ہے، مدد کرنے والا بھی ہے۔ حبیب نہ گھبراؤ، بدر کبرا رسول کو فتح نصیب ہوئی، دنیا کی آنکھیں کھل گئیں، دنیا نے جان لیا، پہچان لیا، حق معلوم ہو چکا۔ سن 2 ہجری، سن 8 ہجری فتح مکہ، دنیا مسلمان ہو گئی۔ سن 11 ہجری رسول دنیا سے گئے، مکہ مسلمان، مدینہ مسلمان، عراق مسلمان، عرب مسلمان، افریقہ کے سواحل مسلمان، مصر تک اسلام۔ 11 ہجری گفتگو یہی ہے کہ اب یہ کلمہ پڑھنے والے اگر بار بار وہ سن 2 ہجری کی جنگ کو یاد دلاتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ بدر میں بھائی کو مارا، چچا کو مارا، پھپا کو مارا، ماموں کو مارا، اس نے مارا، اس کے باپ نے مارا، تو اب اس تتھے کو دنیا کیا کہنا چاہتی ہے؟ کلمہ بھی، اسلام بھی، قرآن بھی، اور پھر یہ کہ تم نے ہمارے چچا کو قتل کیا تھا بدر میں۔ میں آپ سے تصدیق چاہتا ہوں، میں آپ سے تصدیق چاہتا ہوں کہ وہ کیسے ہوں گے جو یہ جان رہے تھے کہ رسول کے حکم پر لڑائی ہوئی۔ اگر علی بغیر اذن رسول تلوار کھینچتے، اگر علی جو حمزہ بغیر اجازت رسول یہ لڑائی لیتے، اور اس وقت علی جو حمزہ کی دشمنی کو دنیا آگے بڑھاتی، تو ہم کہتے ہاں ایک امکان ہے اس کا کہ دشمنی قبائلی ہو گئی۔ میں یہ کہتا ہوں آئے جہاد کے آنے کے بعد، جہاد کے واجب ہونے کے بعد،
کفار کے حقی کے حکم کے ملنے کے بعد آئے قتال کے نزول کے بعد جب یہ تلواریں کھینچیں تو اس میں کوئی بھی قتل ہو وہ مقتول کسی مسلم کو کیوں یاد آئے اور اگر یاد آئے تو پھر بدلہ کون لے رہا ہے یہ بدلہ وہ مسلم ہے یا مجرم اب دنیا کا یہ جنگ بدر کا خلاصہ پوچھ رہا ہوں کہ وہ مسلم ہے یا مجرم مسلم وہ جو امر رسول کو تسلیم کرے مجرم وہ جو اپنی مرضی اور اپنی رائے سے یہ کہے تم نے میرے چچا کو پھوپھا کو ماموں کو نانا کو قتل کیا تھا یہ اس کا بدلہ دوسری ہجری بدر کبرا دنیا جان رہی تھی اس کارنامے کو صبح کو فقط تلوار چمکتے ہوئے دنیا نے دیکھا صبح کو رات کی باتیں دنیا بھول گئی وہ رات قیامت کی رات قیامت کا جہاں شدید سردی کی رات یعنی یہ نہیں کہ موسم سرد تھا نہیں ایک موسم تبدیل ہوا ایک موسم تبدیل ہوا تو سردی کے ساتھ نہیں بلکہ تیز آندھیاں اس وقت چلی جب کہ سحر کا وقت تھا اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ جالہ بھاری ہو دن بڑا گرم گزرا قیامت کی گرمی اور رات اس شدت کی تبدیلی موسم میں کہ سارے عرب حیران تھے اور سحر کا وقت اور ایسے میں لشکر کے پاس پانی نہیں اور ایک ایک رسول کا ہے پانی ہے جنہیں پانی ہے جنہیں کیا مدینے کو جا کے لائیں مدینے کو جا کے لاؤ گے سامنے لشکر ہے جاؤ گے کب آؤ گے یعنی پانی ہے اللہ کے رسول لے کر آتا ہوں سنتا ہوں کہ یہاں ایک کنواں ہے پانی لے کر آتا ہوں علی مشک لے کر چلے تاریخ گواہ کیا حصہ سے پوچھا کوئی ساتھ آئے گا سب سے سب چپ اور اس اندھیرے نے نیلوں کا فاصلہ طے کیا عرب کا وہ کنواں جہاں رسی کھینچتے کھینچتے اس کے بل قد آدم سے زیادہ ہو جائے وہاں پہنچے تو نہ ڈول ہے نہ رسی مس لیے ہوئے رات کی تاریکی میں علی کنویں میں کود پڑے مکہ میں تسلیم ہے اللہ کے رسول نے پانی مانگا ہے عباس انہیں کے صاحب جاتے ہیں آپ سمجھتے ہیں یہ ہے تربیت کود پڑے امیر المومنین فرماتے ہیں بدر کی لڑائی دن کا وقت تھا مگر جب میں مشک بھر کے لے چلا مجھے یہ تو نہیں معلوم تھا کہ کتنی دور پانی ہے مگر جب میں کود پڑا تو سر سے لے کے پاؤں تک علی زخمی تھے سارے تمام کھلے چہرہ زخمی پیشانی زخمی رخسار زخمی سینا زخمی پشتے اندر زخمی پاؤں زخمی اور غالب نے مت کرائی اور چوتے ہوئے شروع کرا فرماتے ہیں کہ جب سر کو بلند کیا تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ہزاروں کا لشکر ہے جو مجھے دبا رہا ہے پھر بھی ہے واپس اتنی شدت کے ساتھ آندھی تھی کہ چل رہی تو دو مرتبہ تین تین مرتبہ میں نے کوشش کی کہ کنویں سے باہر ہو جاؤں
مگر ہر بار یہ خطرہ تھا کہ شاید یہ ہوا مجھے دھکیل دے پھر کنویں میں. مقابلہ کرتے ہوئے نکلے, اندھیری رات میں مشک لے کے چلے. سحر کا وقت ختم ہونے سے پہلے بارگاہ سے رسالت میں لا کے پانی رکھ لیا. بھائی نے بھائی کی سنگ دیکھی, جیسا سر سے لے کے پاؤں تک علی زخمی ہے. کہ علی ہم جان رہے تھے, ہم جان رہے تھے کہ تم کو بڑی رحمت ہو, اور ہم کو معلوم تھا کہ اس طرف سے آسانی سے پانی نہیں ملے گا. تو رات کی یہ زحمت, رات کی یہ زحمت اس پورے جسم میں زخم, اور صبح کو لشکر نے آتے ہی آواز دی کہ کفر کریم کو بھیجو, کفر کریم کو بھیجو, اس کو بھیجو جس کا نصب سے ہم واقف ہیں, ہم انصار کو نہیں چاہتے. تو اب جو نکلے تو پھر آئیے. جنگ بدر کبرا, اس کے باوجود مسلم تاریخوں میں اس عمر کے لیے تیار نہیں ہے کہ بدر علی کا نام آئے. اس کے باوجود مورخین آج ایک نئے دھارے پجا رہے ہیں. جو کچھ بھی گفتگو رہے گی اس کے لیے ابھی وقت ہے. تھوڑی سی تفصیل میں آیت کو ختم کرنا چاہتا تھا. بھیجا اور یہ کہہ کے بھیجا کہ چچا آپ جائیں, ابو طالب کے بیٹے سوم جاؤ, عبیدہ آپ جائیں, اپنے عزیزوں کو بھیجا, اپنے آپ کے تاروں کو بھیجا. سب سے پہلے جانے والوں میں بدر کبرا میں علی تھے. شب جمعہ ہے, کل میں اس جملے پر ختم کر کے رک گیا تھا کہ شاید بنی ہاشم کا یہ طریقہ رہا ہے کہ کفار کے مقابل میں سب سے پہلے اپنے ایسے عزیز کو بھیجیں تاکہ قیامت کے دن کوئی حجت نہ کرے. کہ ان کو تو بچا کے رکھا تھا, ان کو تو اٹھا کے رکھا تھا. بدر کبرا کا بدلہ لیا جا رہا ہے کربلا میں. بدر میں علی پہلے, کربلا میں علی اکبر پہلے. بدر کا بدلہ لیا جا رہا ہے کربلا میں.